خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اہلا وسہلا، مرحبا عبدالوہاب آپ کے ساتھ. دوستو، اللہ کے فضل و کرم سے آج ہم لوگ سورہ یوسف مکمل کرنے جا رہے ہیں. آخری چند آیات ہیں، 111 تک آیات ہیں، 105 سے میں تلاوت کرنے جا رہا ہوں. اس میں بہت اہم باتیں یہ ہیں کہ انسان اللہ پہ بھروسہ کرتے ہوئے بھی اسی دوسرے پر بھروسہ کر کے اسے مدد مانگتا ہے اور سفارش وغیرہ کی بات آتی ہے جو شرک میں داخل ہے، ان چیزوں سے منع کیا گیا ہے. اور یہ کمیاں ہم مسلمانوں میں ہیں، ہم لوگ بھی ہم مسلمانوں میں بھی کچھ لوگ ہیں ڈھلمل یقین. کیا ڈھلمل یقین؟ جو دیہات کی زبان میں کہا جاتا ہے. تو غور کریں گے، تلاوت پہ توجہ دیں گے، اور پھر میں بار بار گزارش کروں گا کہ یہ کام بالکل ثواب کے لیے سے آپ جہاں تک ممکن ہو سکے شیئر کریں، اور اپنے گھروں میں اجتماعی طور پہ تلاوت قرآن کا اہتمام کریں. اور یقین جانیے، اگر مسلسل بلا ناغا 40 دنوں تک اپنے تلاوت کا اہتمام کیا تو انشاءاللہ تعالی گھر میں فرق محسوس کریں گے، خیر کا فرق محسوس کریں گے انشاءاللہ العزیز. 40 ڈیز یعنی سورہ بقرہ سے شروع کیجئے اور لگاتار 40 دنوں تک تلاوت کیجئے، انشاءاللہ تعالی گھر کی پریشانیاں دور ہوں گی. آئیے میں تلاوت کرتا ہوں آپ کے سامنے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَكَأَيِّن مِّن آیَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمَا عَنْهَا مُعْرِضُونَ وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُم بِاللَّهِ إِلَّا وَهُم مُشْرِكُونَ أَفَأَمِنُوا أَن تَأْتِيَهُمْ غَاشِيَةٌ مِّنْ عَذَابِ اللَّهِ أَوْ تَأْتِيَهُمُ السَّاعَةُ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. ترجمہ دیکھتے ہیں. اور آسمانوں اور زمین میں کتنی ہی نشانیاں ہیں جن پر ان کا گزر ہوتا رہتا ہے اور وہ ان پر دھیان نہیں کرتے. اور اکثر لوگ غور سے دیکھ سنیں گے، اور اکثر لوگ جو خدا کو مانتے ہیں وہ اس کے ساتھ دوسروں کو شریک بھی ٹھہراتے ہیں. کیا یہ لوگ اس بات سے مطمئن ہیں کہ ان پر عذاب الہی کی کوئی آفت آ پڑے یا اچانک ان پر قیامت آ جائے اور وہ اس سے بے خبر ہوں؟ کہو، یہ میرا راستہ ہے، میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں، سمجھ بوجھ کر میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں سمجھ بوجھ کر میں بھی اور وہ لوگ بھی جنہوں نے میری پیروی کی ہے، اور اللہ پاک ہے اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں. تفسیر دیکھتے ہیں. حق کے ظہور کے بعد جو لوگ اس کو نہ مانیں وہ اپنے انکار کو ہمیشہ اس رنگ میں پیش کرتے ہیں کہ جو دلیل مطلوب تھی وہ دلیل حق کی طرف سے ان کے سامنے نہیں آئی. اگر ایسی دلیل ہوتی تو وہ ضرور مان لیتے، گویا ان کے اعراض یا انکار کا سبب ان کے باہر ہے نہ کہ ان کے اندر. مگر حقیقت حال اس کے برعکس ہے. حق اتنا واضح ہے کہ جب وہ ظاہر ہوتا ہے تو زمین و آسمان کی تمام نشانیاں اس کی تصدیق کرتی ہیں. وہ ساری کائنات میں سب سے زیادہ ثابت شدہ چیز ہوتا ہے. مگر حق کو پانے کے لیے اصل ضرورت دیکھنے والی آنکھ اور عبرت پکڑنے والے دماغ کی ہے، اور یہی چیز منکرین کے یہاں موجود نہیں ہے. حق کے مقابلے میں آدمی جب سرکشی دکھاتا ہے تو اکثر حالات میں اس کی وجہ شرک ہوتا ہے. بیشتر لوگوں کا حال یہ ہے کہ خدا کو مانتے ہوئے انہوں نے کچھ اور زیادہ
या मुर्दा हस्तियां फर्ज कर रखी हैं जिन पर वह अपना एतमाद कायम किए हुए हैं, जिनको वह बड़ाई का मकाम देते हैं। इस तरह हर एक ने खुदा की सेवा कुछ बड़े बना रखे हैं। गौर कीजिएगा, इस तरह हर एक ने खुदा की सेवा कुछ बड़े बना रखे हैं, वह उन्हें उन्हीं बड़ों के भरोसे जी रहे हैं। हालांकि खुदा के यहाँ सब छोटे हैं, वहाँ किसी को जो चीज बचाएगी वो उसका जाती अमल है, न कि मफरूजा बड़ों की बड़ाई। पैगंबर का काम एक अल्लाह की तरफ बुलाना है, यह उसका मिशन है। इस मिशन को उसने बसीरत के तौर पर अख्तियार किया है, न कि तकलीद के तौर पर। गोया पैगंबराना दावत वह दावत है जो इंसान को एक खुदा से जोड़ने की दावत हो और जिसकी सदाकत दाई के ऊपर इतनी खुल चुकी हो कि वह उसके लिए बसीरत और मारिफत बन जाए। इसी तरह पैगंबर के पैरू वह लोग हैं जो हक को बसीरत की सतह पर पाएं और तौहीद की सतह पर उसका ऐलान करें। आदमी अपने वक्ती इत्मीनान को मुस्तकिल इत्मीनान समझ लेता है, हालांकि किसी के पास इस बात की जमानत नहीं कि उसकी मोहलत उम्र कब तक है। कोई नहीं जानता कि कब मौत आकर उसके तमाम मज़ऊमात को बातिल कर देगी, कब कयामत का जलजला उसकी बनी बनाई दुनिया को उलट पलट देगा। आदमी अपने आप को यकीनी अंजाम की दुनिया में समझता है, हालांकि वह हर लम्हा एक ये गैर यकीनी अंजाम के किनारे खड़ा होता है। तलावत करता हूँ। वमा अरसलना मिन कबलिक इल्ला रिजालन नूही इलैहिम मिन अहलिल कुरा अफलम यसीरू फिल अर्जी فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا अनिल कौम मुजरिमीन। तर्जुमा देखते हैं। और हमने तुमसे पहले मुख्तलिफ बस्ती वालों में से जितने रसूल भेजे सब आदमी ही तो थे, हम उनकी तरफ वही करते थे। क्या ये लोग जमीन में चले फिरे नहीं ये देखते कि उन लोगों का अंजाम क्या हुआ जो उनसे पहले थे, और आखिरत का घर उन लोगों के लिए बेहतर है जो डरते हैं। क्या तुम समझते नहीं? यहाँ तक के जब पैगंबर मायूस हो गए और वह ख्याल करने लगे कि उनसे झूठ कहा गया था, तो उनको हमारी मदद आ पहुंची, बस नजात मिली जिसको हमने चाहा, और मुजरिम लोगों से हमारा अजाब टाला नहीं जा सकता। तारीख बताती है कि जो लोग रिसालत और पैगंबरी को मानते थे वह भी उस वक्त उससे बेफिक्र हो गए, जबकि खुद अपनी कौम के अंदर से एक शख्स पैगंबर होकर उसके सामने खड़ा हुआ। उसकी वजह यह थी कि माजी का पैगंबर तारीखी तौर पर साबितशुदा पैगंबर बन चुका तो होता है, जबकि हाल का पैगंबर एक निजाई शख्सियत होता है। तारीखी पैगंबर को मानना हमेशा इंसान के लिए आसान तरीन काम रहा है, और निजाई पैगंबर को मानना हमेशा उसके लिए मुश्किल तरीन काम। गौर से सुनेंगे। आद और समूद और मदियन और कौम लूत वगैरह की तबाहशुदा बस्तियां कुरैश के आसपास के इलाकों में मौजूद थीं। देखिए, कुरान से मुतालिक है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक है। इसको मैं फिर पढ़ता हूँ, गौर से सुनेंगे हजरत। आद और समूद और मदियन और कौम लूत वगैरह की तबाहशुदा बस्तियां कुरैश के आसपास के इलाकों में मौजूद थी। वो अपने सफरों के दौरान उनको देखते थे। ये आसार जबान हाल से कह रहे थे कि पैगंबर को निजाई दौर में न पहचानने की वजह से इन कौमों पर खुदा का आजाब आया और वह हलाक कर दी गईं। उसके बावजूद कुरैश ने उनसे सबक नहीं लिया। उसकी वजह इंसान की एक कमजोरी है कि वह एक गलत काम करता है मगर कुछ खुद साख्ता ख्यालात की बिना पर अपने आप को गलतकारों के फेहरिस्त से अलग कर लेता है। सूरह यूसुफ की आयत 110 की
تشریح سورہ بقرہ کی آیت 214 سے ہو رہی ہے، جس میں ارشاد ہوا ہے، کیا تم خیال کرتے ہو کہ تم جنت میں داخل کر دیے جاؤ گے، حالانکہ تم پر ابھی وہ حالات گزرے ہی نہیں جو تم سے پہلے والوں پر گزرے تھے، ان کو سختی اور تکلیف پہنچی اور وہ ہلا مارے گئے، یہاں تک کہ رسول اور اس کے ساتھ ایمان لانے والے پکار اٹھے کہ خدا کی مدد کب آئے گی، جان لو خدا کی مدد قریب ہے، خدا ہمیشہ داعی کی مدد کرتا ہے، مگر یہ مدد مدعو کے خلاف داعی کے حق میں خدا کا فیصلہ ہوتا ہے، اسی لیے یہ مدد ہمیشہ اس وقت آتی ہے جب کہ دعوتی جد و جہد اپنی تکمیل کے آخری مرحلے میں پہنچ چکی ہو، خواہ وہ اس تاخیر کی وجہ سے دعوت دینے والوں پر مایوسی کے احساسات طاری ہونے لگے، اور آخرت کا گھر متقیوں کے لیے زیادہ بہتر ہے، اس سے معلوم ہوا کہ دنیا میں اہل ایمان کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے وہ آخرت میں ان کے ساتھ کیے جانے والے سلوک کی علامت ہوتا ہے، دنیا میں خدا حق کے دائیوں کی اس طرح مدد کرتا ہے کہ ان کی بات تمام دوسری باتوں پر بلند و بالا ثابت ہوتی ہے، وہ اپنے دشمنوں کی تمام سازشوں اور مخالفتوں کے باوجود اپنا مشن پورا کرنے میں کامیاب ثابت ہوتے ہیں، یہی عزت اور سربلندی ان کو آخرت میں زیادہ کامل اور معیاری صورت میں حاصل ہوگی۔ آئیے تلاوت کرتا ہوں، یہ آخری آیت ہے غالباً، یس لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون۔ ترجمہ دیکھتے ہیں، ان کے قصوں میں سمجھدار لوگوں کے لیے بڑی عبرت ہے، یہ کوئی گھڑی ہوئی بات نہیں ہے بلکہ تصدیق ہے اس چیز کی جو اس سے پہلے موجود ہے، اور تفصیل ہے ہر چیز کی، اور ہدایت اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے۔ تفصیل دیکھتے ہیں، بس یہیں تک ہے، پچھلے پیغمبروں اور ان کی قوموں کی کہانی عبرت کے اعتبار سے تمام انسانوں کے لیے کہانی ہے، اگر آدمی عقل سے کام لے تو وہ ماضی کے واقعہ میں حال کی نصیحت پالے گا، دوسروں کے انجام کو دیکھ کر وہ اپنے احوال کو درست کرے گا، قرآن کسی انسان کی گھڑی ہوئی کتاب نہیں ہے، وہ خدا کی طرف سے اتری ہوئی کتاب ہے، وہ عین اس پیشن گوئی کے مطابق آئی ہے جو پچھلی آسمانی کتابوں میں کی گئی تھی، اس میں ہدایت سے متعلق ہر ضروری چیز کا بیان موجود ہے، وہ اپنے آغاز کے اعتبار سے انسانوں کے لیے رہنمائی ہے اور اپنے انجام کے اعتبار سے ان کے لیے رحمت۔ تو دوستو، یہی پسور یوسف اختتام پذیر، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم لوگ جو کچھ پڑھ رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں، سن رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے اور تمام سننے والوں کی کو صحت مند و قائم رکھے، ایمان پر قائم رکھے، اور آپ تمام لوگوں سے گزارش وہی ہے، پرانی والی بات رٹی رٹائی، کہ جہاں تک ممکن ہو سکے شیئر کیجیے، اور دعاؤں کی درخواست ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں پورے رات سے شروع کروں گا، اور دعا کیجیے کہ میں مکمل قرآن آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر سکوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔